نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال سبحانه وتعالى في موضع آخر والعصر إن الإنسان لفي خسر. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدنيا سجن المؤمن والجنة الكافر أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ایک مرتبہ آپ تمام حضرات آقا نامدار تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کا ہدیہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل سیدنا ومولانا محمد. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم. شاعر کہتا ہے قدم سوء مرقد نظر سوء دنیا. قدم سوء مرقد نظر سوء دنیا. کہاں جا رہا ہے کدھر جا رہا ہے. میرے واجب الاحترام بزرگوں، آج میری تقریر کا عنوان ہے فکر آخرت. دعا فرمائے باری تعالیٰ مجھ گناہگار کو صحیح بات کہنے اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی ہے. حق جل مجدہ احکم الحاکمین ہونے کے باوجود جس نے زمین اور آسمان کو بنایا، جس نے سورج اور چاند اور ستاروں کو روشنی دی، جس نے کائنات کے نظام کو وجود بخشا، جو رب الارباب ہے، تمام ربوں سے بڑھ کر ایک رب ہے، میرا اور آپ کا خالق ہے. احکم الحاکمین مجھ سے اور آپ سے خطاب کرتا ہے. یہ کتنے بڑے اعزاز اور اکرام کی بات ہے، سوچنے کی بات ہے کہ اللہ جل مجدہ مجھ سے اور آپ سے، تمام ایمان والوں سے مخاطب ہو کر فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. کیا کہتا ہے؟ اللہ سے ڈرو. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ اور چاہیے کہ ہر شخص غور و فکر کرے، اپنا محاسبہ کرے کہ اس نے آئندہ کل کے لیے کیا بھیج رکھا ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارے اعمال کی جو تم کرتے ہو سب خبر ہے.
कारखाने का मालिक अपना गोशवारा बनाता है, इसी तरीके से भैंस पालने वाला वो ये अपना गोशवारा बनाता है कि मैं ये जो भैंस पाल रहा हूं कितना दूध देती है, उसकी आमदनी का, और इसी तरीके से अपनी मेहनत का गोशवारा बनाता है, कितनी रकम का इसने दूध दिया और मेरा इसके ऊपर कितना माल सर्फ हुआ और खर्च हुआ, वो अपना गोशवारा बनाता है। कारखाने का मालिक अपना गोशवारा बनाता है, इसी तरीके से मदरसे वाले अपने मदरसे का गोशवारा बनाते हैं, कितनी ज़कात आई, कितनी इमदाद आई, कितना सदक़ात और खैरात आया, तलबा पर कितना खर्च हुआ, बच्चों पर कितना खर्च हुआ, तनख्वाहों में कितना खर्च हुआ, बिजली में कितना खर्च हुआ, इसी तरीके से पूरा गोशवारा मदरसे वाले भी बनाते हैं। तो इंसान तो अपनी मादियात की तमाम चीजों का गोशवारा बनाता है कि कहां से कितना आया और कितना खर्च हुआ, कैसे आया, कैसे खर्च किया। तो मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, हमारा और आपका भी गोशवारा बन रहा है। वो कौन बना रहा है? वो अहकमुल हाकिमीन बना रहा है, खालिके कायनात बना रहा है, आसमान और जमीन का पालनहार बना रहा है। उसने कुरान करीम के अंदर फरमाया, व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यअलमून मा तफ़अलून। अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते मेरा और आपका गोशवारा बना रहे हैं। मैंने दिन में क्या किया, कितने इंसान को धोखा दिया, कितने को सही रास्ता बतलाया, कितनों का माल हड़प किया, कितनों पे जुल्म किया, कितनों पे एहसान किया, सारा गोशवारा बनाने के लिए फरिश्ते और मेरे और आपके ऊपर मुकर्रर हैं। मुझे और आपको मुहासबा करने की जरूरत है कि जो मैंने दिन गुजारा, इस दिन के अंदर मैंने कितने नेक आमाल किए, मैंने जो रात गुजारी उस रात के अंदर मैंने कितने अच्छे काम किए। ये मुहासबा मुझे और आपको मिलकर करना पड़ेगा। अल्लाह तबारक व तआला मेरा और आपका गोशवारा बना रहा है। हर शख्स चाहता है कि मैं कामयाब हो जाऊं। इंसान की अपनी सोच है, भाई सफ़ों को पुर कर लें, इंशाअल्लाह सुन्नत है, मैं भी आपके साथ पढ़ूंगा, सुन्नत है ना पढ़ें, तशरीफ रखें, इंशाअल्लाह पढ़े, नफे की बात हो रही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरा और आपका गोशवारा बना रहा है। कुरान करीम ने कहा, इन्ना यौमल फस्ली कान मीक़ाता, फैसले का दिन मुतअय्यन है, जहां पर दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा, जहां पर हर शख्स को उसके किए का बदला मिलेगा। अच्छा किया अच्छाई का बदला मिलेगा, बुरा किया बुराई का बदला मिलेगा। इसलिए कुरान करीम ने कहा, वल अस्र, वल अस्र, कसम है जमाने की। अल्लाह ताला को कसम खाने की जरूरत नहीं है। अगर वो कह दे तो बात मानी जाएगी, लाजिम और जरूरी है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने जमाने की कसम खा करके कहा, वल अस्र, कसम है जमाने की, इन्नल इंसान लफी खुस्र। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमा दिया, तमाम इंसान चाहे किसी भी खित्ते का रहने वाला हो, इंडिया का रहने वाला हो, भारत का रहने वाला हो, पाकिस्तान का रहने वाला हो, अफगानिस्तान का रहने वाला हो, कजाकिस्तान का रहने वाला हो, अरब अजब का रहने वाला हो, खालिके कायनात ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, पूरी दुनिया के अंदर जहां कहीं का भी रहने वाला हो, उसके लिए एक ज़ाब्ता और कानून और एक उसूल रब्बे काबा ने बयान फरमाया, वल अस्र, कसम है जमाने की, इन्नल इंसान लफी खुस्र,
तमाम इंसानियत खसारे में है, टोटे में है, घाटे में। तमाम इंसानियत खसारे में है, टोटे में है, घाटे में है। लेकिन आगे एक लफ्ज बयान फरमाया जो गौर और फिक्र करने की जरूरत है। आगे का इल्लल्लज़ीना आमनू, हाँ वो लोग घाटे में नहीं है, वो लोग टोटे में नहीं है, वो लोग खसारे में नहीं है जो ईमान लाए मेरे महबूब के ऊपर ईमान लाए, अल्लाह की किताब के ऊपर ईमान लाए, अल्लाह के ऊपर ईमान लाए और मरने के बाद दोबारा जिंदा होने पर ईमान लाए। इल्लल्लज़ीना आमनू, जो ईमान वाले हैं वो इस टोटे से और इस घाटे से बाहर हैं। और ईमान के साथ एक कैद और लगा दी, वामिलुस्सालिहात, ईमान के साथ साथ अमल साले भी करने हैं, नेक काम भी करने हैं, खैर के काम भी करने हैं और बुराइयों से बचना है। इसने फरमाया वाला असर, कसम है जमाने की, अगर ये उम्मत ईमान के साथ साथ अमल साले करती रहेगी, एक दूसरे को अच्छाई का हुक्म देती रहेगी, बुराई से रोकती रहेगी, तो इस आयत करीमा के अंदर जो बयान किया गया उसकी मिसदाक होगी। और अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान के अंदर जर्रा बराबर भी जो है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर जर्रा बराबर भी ईमान में कमी देशी है, हल्का सा भी बाल के बराबर शक है, वो ईमान वाला नहीं है, वो मोहम्मद मुस्तफा को मानने वाला नहीं है। पूरा ईमान मतलूब है, कामिल ईमान मतलूब है। जो होता है अल्लाह के करने से होता है, जो कुछ नुकसान होता है अल्लाह के करने से होता है। वो मेरे भाइयों, हम कहाँ जिंदगी गुजार रहे हैं, कैसे जिंदगी गुजार रहे हैं? आओ तो जरा दामन मुस्तफा को तो पकड़ो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को तो देखो। आज लोग ये शिकायत करते हुए नजर आते हैं, तकरीरें होती हैं, वाज होते हैं, लेकिन असर नहीं होता। क्यों? वो ये कहते हुए नजर आते हैं कि कहने वाले की बात में इखलास नहीं। मुफ्ती तकी उस्मानी ने बयान किया कि जितना कहने वाले के अंदर इखलास होना चाहिए, इतना सुनने वालों के अंदर भी इखलास होना चाहिए, तब जाके बात असर करती है। ये नहीं कि एक तरफ इखलास को टटोलो और ढूंढो और दूसरी तरफ इखलास भी ना हो। इखलास दोनों तरफ से होना चाहिए। बात कहने वाले के अंदर भी दिल में दर्द होना चाहिए। बात मुस्तफा की हो रही है, बात अल्लाह रब्बुल आलमीन की हो रही है। वो मेरे भाइयों, कुरान ने कहा हर शख्स ये सोच ले कि उसने आइंदा कल के लिए क्या भेज रखा है। मेरे भाइयों, दुनिया ऐसी है, ये दुनिया बड़ी बेवफा है। इस दुनिया के अंदर कोई हमेशा नहीं रहा। अरे जो हमारे अहलो अयाल हैं वो भी हमसे रुखसत हो जाते हैं, जुम्मा 8 दिन सब बुला देते हैं। ओ मेरे भाइयों, अपने रब को मनाओ, उस अल्लाह को बनाओ जिसने आसमान बनाया। उस रब को राजी कर लो जो पत्थर के अंदर जो कीड़ा है उसको रोजी देता है। उस रब को मनाओ जिसके कब्ज़े कुदरत में हर तरह की खैर है, हर तरह की भलाई है, हर तरह की कामयाबी है। मेरे भाइयों, मेरा रब अगर आपसे और मुझसे राजी हो गया, दुनिया बन जाएगी, आखिरत बन जाएगी, हमारा रब हमसे राजी हो जाएगा। और खुदा ना खास्ता अगर मेरा रब मेरा पालनहार मुझसे और आपसे नाराज हो गया, तो वो कौन सा दर है जिस दर को खटखटाओगे? हाँ, मुझे बतलाओ वो कौन सी चौखट है जहां पे दस्तक दोगे? मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, दिन मुअज्जिन 5 मरतबा कहता है अल्लाहु अकबर, अल्लाह ही है जो सबसे बड़ा है, अल्लाह ही है जो सबसे बड़ा है। तुम सब छोटे हो, मैं छोटा हूँ, आप छोटे हैं, हम सब छोटे हैं। रब है वो बड़ा है, उसके सारे काम बड़े हैं। उसने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाह बड़ा है। बस बात खत्म हो गई। जब मैंने और आपने कलमे का इकरार कर लिया ला इलाहा इल्लल्लाह,
لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ کیا مطلب ہے اس کلمے کا؟ ارے کیا مطلب ہے اس کلمے کا؟ ذرا دل سے سوچو بھائیو، ذرا دل کے اندر غور و فکر کرو، دماغ سے سوچو۔ تمام انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس کلمے کے لیے بھیجا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کلمے کی دعوت لی، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلمے کی محنت کے لیے بھیجا، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا کہ جاؤ امت کے اندر جا کر کے اعلان کرو، کامیابی چاہتے ہو بہبود، اگر کامیابی چاہتے ہو، دنیا کے اندر بھی کامیابی چاہتے ہو اور آخرت کے اندر بھی اگر کامیابی چاہتے ہو تو اس ایک رب کو پکارو جس نے تم کو پیدا کیا، تمہارے آباء و اجداد کو پیدا کیا، اور تم کو پیدا نہیں کیا، تمہارے دادا پردادا کو پیدا کیا، اور جو تمہاری نسلیں پیدا ہوتی ہیں ان کو بھی پیدا کر رہا ہے، جو بعد میں تمہاری نسلیں آئیں گی ان کو بھی اللہ پیدا کرتا ہے۔ آج میرے بھائی بزرگوں اور دوستوں، ہمارے نوجوانوں کا اللہ کی ذات سے یقین اٹھتا جا رہا، ایسے ایسے کچے جملے بولے جا رہے ہیں کہ سب کچھ اللہ کے کرنے سے ہوتا ہے۔ افی اللہ، کیا تم اللہ تعالیٰ کے بارے میں شک کرتے ہو؟ اگر تم ذرہ برابر بھی شک کرتے ہو مسلمانوں تو مسلمان والے نہیں، ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی عظمت اور آپ کے لائے ہوئے دین کے مطابق اگر ہم زندگی نہیں گزاریں تو ہم مومن کامل نہیں ہو سکتے۔ جو حضرات وضو کر کے آ رہے ہیں ان سے میری درخواست ہے بیٹھ جائیں، انشاءاللہ سنتیں پڑھیں گے۔ آپ لوگ جب سنتیں پڑھتے ہو تو مجھے ڈسٹرب ہوتا ہے، خلل واقع ہوتا ہے۔ جب بتلا دیا گیا، ہر جمعے کو یہ بات بتلائی جاتی ہے کہ سنتیں ادا کرنے کا اور پڑھنے کا ٹائم دیا جائے گا، آپ لوگوں کو بات ماننی چاہیے۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بھائیو، ہمیں آخرت کی فکر کرنی ہے، ہمیں اپنی آخرت بنانی ہے۔ آخرت بن جائے گی انشاءاللہ سارے کام آسان ہو جائیں۔ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ، ان دو حضرات کا قصہ آپ نے تبلیغی جماعت والوں سے بھی سنا ہوگا، علماء بھی سناتے ہیں، کتابوں کے اندر بھی یہ قصہ درج ذیل ہے۔ ایک مرتبہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، یہ وہ صحابی ہیں جن کو فرشتوں نے غسل دیا، غسیل الملائکہ ان کا لقب پڑا۔ او میرے بھائیو، ایک مرتبہ آ رہے تھے، راستے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہو جاتی ہے اور حضرت حنظلہ کہتے ہیں، اے ابو بکر، نافق حنظلہ، حنظلہ تو منافق ہو گیا۔ قربان جائیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جملوں پر، آپ کی اداؤں پر۔ آپ نے کہا سبحان اللہ، اللہ کی ذات پاک، آپ کیسے منافق ہو گئے؟ حضرت حنظلہ نے کہا جب ہم اللہ کے رسول کالی کملی والے امام الانبیاء اشرف الانبیاء خاتم الانبیاء سلطان السلاطین طٰہٰ و یاسین فخر موجودات آمنہ کے لال عبداللہ کے لخت جگر ہم سب کی آنکھوں کی ٹھنڈک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ہم مجلس مبینہ کے اندر ہوتے ہیں، آپ کی تقریر سنتے ہیں، آپ کا آواز سنتے ہیں، جہنم اور جنت کے جب تذکرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سنتے ہیں تو آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں، آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، دل کی دنیا بدل جاتی ہے، آخرت کی فکر تازہ ہو جاتی ہے۔ لیکن جیسے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے اٹھ کر بچوں کے پاس جاتے ہیں، گھر والوں کے پاس جاتے ہیں، راستے میں جاتے ہیں تو وہ کیفیت ختم ہو جاتی ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہوتی ہے۔ بتائیے اے ابو بکر، یہ منافقت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ او میرے بھائیوں، او میرے بھائیوں، او مسلمانوں،
ذرا غور تو کرو، وہ صحابی جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی، جن کے بارے میں قرآن کریم نے کہا اولئک هم المفلحون، یہ صحابہ کی جماعت ہی کامیاب ہے، اولئک هم الراشدون، اولئک هم المتقون، جن کے نغمے، جن کے افسانے قرآن گاتا ہو، جن کی عظمت کے گیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گاتے ہوں، ان صحابی کا یہ حال ہے، وہ روتے ہیں اور تڑپتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، آنکھیں اشک بار ہو جاتی ہیں اور کہتے ہیں کہ جب گھر کو آ جاتے ہیں کیفیت بدل جاتی ہے، حالات جو ہے سازگار نہیں رہتے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے جب اس بات کو سنا، مسلمانوں آپ کے اندر بھی کھلبلی مچ گئی، آپ بھی پریشان ہو گئے، ہاں آپ بھی پریشان ہو گئے، اور دونوں نے کالی کملی والے امام الانبیاء میرے اور آپ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی چوکھٹ پہ جا کر دستک دی۔ آواز آئی کون؟ کہ ابو بکر آ جاؤ۔ کیوں آنا ہوا؟ میرے بھائیوں، میں جب گفتگو کرتا ہوں دل سے کرتا ہوں، خدا کی قسم آپ تھوڑا سا دل سے سوچ کے دیکھو کیا منظر ہوگا، کیا کیفیت ہوگی، کیا آخرت کی فکر ہوگی، کیا قرآن ہوگی۔ دونوں نے کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے پیغمبر، جب ہم آپ کی خدمت میں ہوتے ہیں، آپ کی نشست میں ہوتے ہیں، آپ کی مجلس میں ہوتے ہیں، آپ سے جب جنت اور جہنم کی باتیں سنتے ہیں، آپ کی جب تقریر اور وعظ سنتے ہیں، دل کی دنیا بدل جاتی ہے، دل کی کیفیت بدل جاتی ہے۔ لیکن یا رسول اللہ، جیسے ہی ہم آپ کی مجلس سے اٹھ کر کے گھر آتے ہیں، اپنے بال بچوں میں لگ جاتے ہیں، یا رسول اللہ ہماری وہ کیفیت چلی جاتی ہے، ہم کیا کریں؟ میرے بھائیوں، کالی کملی والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب تو سنو۔ حضور نے فرمایا اے ابو بکر، اے حنظلہ، تشریف رکھیں، انشاءاللہ سنت پڑھنے کا ٹائم دیا جائے گا۔ ابو بکر، اے حنظلہ، اگر تمہاری یہ کیفیت جو میری مجلس میں ہوتی ہے، میرے درمیان میں جو تمہاری کیفیت ہوتی ہے، آخرت کی فکر تمہیں لاحق ہوتی ہے، اگر یہ فکر اور یہ قرآن اور یہی کیفیت اگر تمہاری 24 گھنٹے رہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے تم سے تمہارے بستروں پہ مصافحہ کرنے کے لیے آئیں گے۔ فرشتے تم سے تمہارے بستروں پہ مصافحہ کرنے کے لیے آئیں گے۔ میرے بھائی بزرگوں، دوستو، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ صحابی ہو کر کے جنہوں نے کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا، جن کے سامنے جبرائیل آتا تھا، جن کے سامنے قرآن نازل ہوتا تھا، میرے بھائی بزرگوں، دوستو، وہ آخرت کی کتنی فکر کرتے تھے۔ ایک میں ہوں اور آپ ہیں کہ ہمارے لیے صرف جمعے کی نماز باقی رہ گئی، باقی ہفتے ایسا لگتا ہے جمعے کے دن ہی نماز ہوتی ہے مسجدوں میں، باقی ہفتے نماز نہیں ہوتی۔ مسلمانوں، نہ معلوم میری اور آپ کی موت کا فرشتہ کب آ جائے، وقت کی قلت ذرا دامن گیر ہے۔ آپ سے میری درخواست ہے بھائیو، اللہ کو راضی کرو، اللہ کو اپنا مقصد بناؤ، اللہ راضی ہو جائے گا، انشاءاللہ دنیا بن جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی مجھ گناہگار کو اور آپ تمام حضرات کو جو باتیں کہی گئی ہیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔